السلام علیکم، میں ہوں آپ کا دوست عمران، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل پی کے جانور۔ ہم آپ کو اپنے چینل پی کے جانور میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہر منڈی میں ہم آپ کو ایک پوری ڈیٹیل کے ساتھ ایک ملوانہ موڑ منڈی کی ویڈیو دکھائیں گے، جس میں پوری منڈی کا آپ کو ویڈیو بنا کے دکھائیں گے، پوری ویڈیو کا آپ کو معائنہ کرائیں گے۔ لیکن اس میں ہم آپ کو کوئی ریٹس وغیرہ ساتھ نہیں پوچھیں گے، کیونکہ ہم جو ریٹس وغیرہ والی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہماری جو چھوٹی چھوٹی ویڈیو چار چار پانچ پانچ منٹ کی دی ہوئی، اس میں دو دو تین تین جانور صرف دکھائیں اور مکمل ڈیٹیل اور ریٹ کے ساتھ دکھائیں گے، وہ آپ ہماری ویڈیو دیکھیں۔ اس میں صرف اور صرف آپ کو پوری منڈی کا معائنہ کرایا جاتا ہے، اور ہر ہفتے کو یہ ایک ویڈیو آپ کو دی جائے گی جس میں آپ کو ایک معائنہ کرایا جائے گا۔ تو پچھلے ویڈیو بھی میں نے اپلوڈ کی تھی، کافی ویوز پہ ہوئے تھے، لیکن ساتھ سوری میں ریٹ نہیں پوچھ سکتا، کیونکہ ایک ایک پوچھنے میں کہتا ہوں ایک دو گھنٹے کی ویڈیو بن جانی، اتنی بڑی ہم تھوڑا بہت معائنہ کراتے ہیں کہ کس کس کے ادھر جانور کس کس ٹائپ کے کھڑے ہیں۔ تو ہم آپ کو وہ والے جانور دکھائے دیں، کم از کم مینیمائز کروں گا، 20 منٹ تک ضرور ویڈیو کلوز کرنا چاہوں گا۔ اس میں صرف اور صرف آپ کو پوری ویڈیو منڈی کا معائنہ کرائیں گے، اور زوم کر کے جانور بھی آپ کو دکھائیں گے، اور ریٹس وغیرہ کے والے ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ میری دوسری ویڈیو آپ دیکھیں، وہاں آپ کو آپ بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ویڈیو، اور ہر ہفتے کو اس طرح کی آپ کو ایک مکمل ویڈیو ملتی رہے گی۔ اور ایک گائیں اور بھینسوں کی، اور اس کے علاوہ آپ کو ایک بچیوں کی بھی علیحدہ ایک ویڈیو فل اپلوڈ کروں گا، وہ بھی آپ دیکھتے رہیں۔ تو آئیے اب ہم بھینسوں سے اسٹارٹ کر رہے ہیں، تو آرام آرام سے آپ کو دکھاتے جائیں گے۔ دیکھیں جہاں تک آپ کی نظر جا رہی ہے بھینسیں آپ کو نظر، کیونکہ جیسے ایریے میں ہم کھڑے ہیں ادھر بھینس والا ایریا، دیکھیں اس ویڈیو میں ہم آپ دیکھ رہے ہیں یہ بھینسیں کھڑی ہیں، نیلی رائے بھی ٹائپس کی، بڑے بڑے ہوانے والی۔ اس ویڈیو میں آپ کو ہم صرف معائنہ ہی کرا رہے ہیں، اور ادھر بھی ہم بھینسوں میں انٹر ہوتے ہیں جہاں کافی لوگ سیل کرنے کے لیے اور خریدنے کے لیے آئے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ بھینس کھڑی ہے، جہاں تک یہ نظر دوڑائی جائے آپ کو بھینس ہی بھینس نظر، کیونکہ ہم بھینس والے ایریے میں کھڑے ہیں، پھر اس کے بعد ہم گائیوں والے ایریے میں بھی جائیں گے۔ مختلف قسم کے جانور آپ کو دکھائے جا رہے ہیں، یہ بھینسیں پہلے بھینسیں آپ کو دکھا رہے ہیں، اس کے بعد گائیوں کی طرف بھی جائیں گے۔ ان دنوں میں بھینسوں کے ریٹ بہت ہی کم ہیں، کیونکہ ان دنوں میں بھینسیں بہت بڑی تعداد میں ہوتی ہیں اور ان کے ریٹس بہت ہی کم ہوتے ہیں۔ یہ ایک ساتھ یہ دیکھیں سودا بھی فائنل ہو گیا ہے، کسی کا فائنل کر رہے ہیں۔ مختلف آواز کی، ہر سائز کی، کیونکہ یہ پاکستان کی سب سے بڑی اور مشہور و معروف ویڈیو ہے، مشہور و معروف منڈی ہے سوری، اس میں ہر قسم کے جانور آپ کو ملیں گے، ہر قسم کے جانور، ہر قیمت پہ آپ کو جانور مل سکتے ہیں۔ یہ کیلی ٹائپ کی کھڑی ہے بھینس، ہاں
جیسے آپ دے رہے ہیں ادھر ہر ٹائپ کے جانور کھڑے ہیں، چھوٹے اگانے والے بھی کھڑے ہیں، بڑے اگانے والے بھی کھڑے ہیں، ہر ٹائپ کے ہر قسم کے ادھر جانور کھڑے ہیں، بہت پیارے پیارے جانور کھڑے ہیں، ہر قسم کے ہر ریٹس میں ہر طرف کے آپ کو یہ مل سکتے ہیں ادھر سے۔ ادھر تک آپ نظر دوڑا رہے ہیں، یہ بھینسی بھینسی نظر، کیونکہ ہم بھینس والے ایریے میں ہیں اس ٹائم، تو ہم تھوڑی دیر تک آپ گائے والے ایریے میں بھی جا کے وہ بھی آپ کو یہ دیکھیں بڑے ہوان والی بھی ایک بھینس کھڑی ہے، اب ہم گائے والے ایریے میں داخل ہو رہے ہیں، ہم آپ کو مختلف قسم کے یہ گائیں دکھائیں گے، مختلف پرائس میں، مختلف کلر میں، مختلف قد میں کھڑی ہیں۔ کچھ ادھر گائے دیکھیں تھک کر بیٹھی ہیں، آج موسم کافی ٹھنڈا ہے اس لیے خوشگوار ماحول نظر آ رہا ہے۔ کوئی سوئی ہوئی ویسے ابھی کچھ نے سنا ہے، یہ سب ٹائپ کی ہر قسم کی کھڑی ہیں۔ بہت بڑا جانور کھڑا ہے، یہ دیکھ رہے ہیں میڈیم سائز وغیرہ ہر سائز میں جانور کھڑے ہیں۔ اس طرح کی ایک فل ویڈیو ہم بچھیوں کی بھی ایک علیحدہ دکھائیں گے، جس میں آپ کو فل بچھیاں دکھائی جائیں گی۔ اب چوکی یہ دیکھ بڑی ہونے والی گائے کھڑی ہے، مختلف سائز میں، مختلف کلر میں، اور ان کی مختلف مختلف پرائسز ہیں، مختلف اس طرح کے ریٹس وغیرہ کو فل ڈیٹیل کے ساتھ ویڈیو دیکھنے کے لیے ہماری دوسری جو ویڈیو دی ہوں گئی ہیں وہ دیکھیں، اس میں آپ کو علیحدہ علیحدہ اس طرح کی ایک ویڈیو ہم ہر منڈی پہ بنا دیتے ہیں، تاکہ ایک منڈی میں کافی معائنہ کرایا جا سکے منڈی کا، اس بار کتنی منڈی میں رش تھا وغیرہ۔ Yeah.
یہ دیکھیں مختلف گاہک آئے کھڑے ہیں، مختلف گائیں کے سودے وغیرہ بھی فائنل ہو رہے ہیں، یہ دیکھیں اب ایک چلا کر دکھا رہے ہیں اس کا سودا فائنل ہو رہا ہے، ایک دوسری گائے بھی چلا کر دکھا رہے ہیں اس کا بھی سودا فائنل ہو رہا ہے، یہ دیکھیں بڑے بڑے ہمان والے آسٹریلین فریزین گائیں کھڑی ہیں، ان کے ریٹس وغیرہ معلوم کرنے کے لیے ہماری دوسری ویڈیو میں ریٹس وغیرہ کے ساتھ ڈیٹیل کے ساتھ ویڈیو دی گئی ہیں، اس میں صرف آپ کو منڈی کا معائنہ کرایا گیا، بہت ہی پیاری گائیں دکھا، ہر چیز پوری منڈی کا معائنہ کرا کے مختلف جانور دکھائے گئے، ادھر دیکھیں کوئی خرید کر جا رہا ہے تو کوئی خرید رہا ہے، مختلف لوگ ادھر کھڑے ہیں خریدنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، پیاری گائے کھڑی ہے بڑے عمان والی، یہ بھی دیکھ لیں، یہ دیکھیں بہت ہی بڑے بڑے جانور کھڑے ہیں، یہ بھی دکھاتے ہیں، اس کے بعد ہم آپ کو سوکھی گائیں بھی دکھائیں جو سوکھی ہیں بالکل گوشت کے لائق والی، جہاں دودھ دینے والی یہ آسٹریلین فریز یعنی پائی جاتی ہیں، بہت لوگ اس کا خاتون کو پسند کرتے ہیں کیونکہ دودھ بہت کافی دیتی ہیں، اب ہم آپ کو میڈیم سائز کی گائیں وغیرہ میڈیم سائز کے جانور دکھا رہے ہیں جو میڈیم سائز کے کھڑے ہیں، جانور تو کافی کھڑے ہیں لیکن پوری منڈی کا معائنہ کراتے کراتے بہت کافی ٹائم لگ سکتا ہے، میں کہتا ہوں دو دو تین تین گھنٹے لگ سکتے ہیں، مطلب کون اتنی بڑی منڈی پاکستان کی سب سے بڑی منڈی ہے، اس لیے دکھانا بہت مشکل، تھوڑا بہت ہم آپ کو اس کا معائنہ کرا دیتے ہیں، بس ادھر ہر قسم کے میڈیم سائز والے جانور کھڑے ہیں، میڈیم سائز کے جانور کھڑے ہیں، میڈیم سائز والی گائے ہیں چھوٹی چھوٹی چھوٹے چھوٹے قد میں، یہاں تک بھی آپ نظر جا رہی ہے میڈیم سائز والے جانور آپ کو نظر آ رہے ہیں، تھوڑا
ادھر ہم آپ کو اب دکھا رہے ہیں جہاں یہ گائے وغیرہ کو نہلاتے دھلاتے ہیں، ادھر سب کے انتظام موجود ہیں، فیڈر وغیرہ کے انتظام ہیں، یہ دیکھے بھائی نہا رہے ہیں، بڑی بڑی گائیں اور چھوٹی گائیں بھی، بڑا رات کا اس ویڈیو میں ہم آپ کو صرف معائنہ کراتے ہیں، بس ان کا معائنہ کرایا جاتا ہے یہ، تو ادروائز ہماری دوسری ویڈیو دیکھیں جس میں ڈیٹیل فور دی جاتی ہے، اس میں آپ کو رش وغیرہ کا اندازہ ہو جاتا ہے۔ یہ اب ہم کو چھوٹے چھوٹے بیل دکھا رہے ہیں، بیل کھڑے ہیں، چھوٹے اور پیارے پیارے بیل ہیں، ادھر بڑے بیل بھی کھڑے ہیں، وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں ہر سائز میں اور ہر کلر میں آپ کو نظر آ رہے ہوں گے۔ ادھر آپ کو بڑے بیل بھی اب دکھاتے ہیں، ادھر ہم آپ کو اب بڑے بڑے بیل بھی دکھاتے ہیں، کچھ جو ریڑھی وغیرہ کے حساب کے ہوتے ہیں۔ یہ دیکھیں کافی بڑے بڑے بیل کھڑے ہیں، ادھر بھی بیل ہی بھی کھڑے ہیں اور دوسرے جانور بھی اس میں مکس اپ ہیں۔ یہ دیکھیں ادھر پانی پلانے وغیرہ کا کوئی انتظام موجود ہے۔ ہم نے اس ویڈیو میں جو یہ ٹوٹلی آپ کو کم از کم منڈی کا میکسیمم 4 سے 5% ہم نے آپ کو معائنہ کروایا، کیونکہ بہت بڑی منڈی ادھر، اتنا تو ویڈیو کافی بن جاتی تھا، ہم نے یہی کچھ آپ کو معائنہ کرا تھا۔ ادھر دیکھیں یہاں تک نظر جاتی ہے، جانور ہی جانور نظر اور لوگ ہی لوگ نظر آ رہے ہیں۔ تو مزید ہماری ویڈیو ایک علیحدہ بچیوں کے بھی بنا رہے ہیں، بہت ہی پیاری اور خوبصورت، وہ بھی ہماری ضرور دیکھیے گا۔ اور اس طرح ہر ہفتہ کو اس طرح کی ایک مکمل ویڈیو آپ کو رش وغیرہ
منڈی میں سارا دکھاتے رہیں گے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا۔